सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, बड़े-बड़े दावे किए जा रहे थे कि जंग बंद होगी, लेकिन रात दोबारा बड़े खतरनाक हमले हुए। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। सर, ये कोई डील वगैरह नहीं हुई, कोई मुआहदा नहीं हुआ, दोबारा हालात जो हैं वो खराब हो गए? आप देखें मुबारक साहब, ये हमारे जो दो तीन करिंदे हैं जो चपलूसी के मास्टर है, वहाँ जफियां चढ़ाते हैं। आप देखें कैसे जफियां चढ़ाते हैं ईरानी प्रेसिडेंट को, वजीर खारजा को, क्या क्या। यानी ये डिप्लोमेटिक जो एक एटीट्यूड होता है, ये डिप्लोमेटिक रिलेशन, उसमें ये जफियां नहीं होती। हाथ मिलाते हैं लोग एक दूसरे से, साथ गुड विशेष एक दूसरे का एक्सचेंज करते हैं। ट्रम्प जो है वो बार बार जब ईरान को धमकियां मारेगा, तो ईरान ने बहुत क्लियर पहले बताया हुआ है कि हम धमकियों में आने वाले नहीं है। अभी लाजमी बात है, 3-4 दिन पहले अमेरिका का बड़ा टॉप का एक हेलीकॉप्टर ईरानियों ने गिरा दिया है। वो उधर ऊपर स्टेट ऑफ हॉर्मुज में घूम रहा था और एक किस्म की आप कहें कि निगरानी कर रहा था नीचे जो जितने जहाज चल रहे हैं, तो उन्होंने इसको गिरा दिया। जो ट्रम्प कहते हैं उनकी फौज, नेवी, आर्मी सब खत्म हो गई है, कुछ भी नहीं बचा हुआ, वो तो बिल्कुल नंगे हो गए। ये इसके अल्फाज है ट्रम्प के। तो हम इसके ऊपर हमला करेंगे। भाई एक तरफ तो कहता है कि हमारे साथ मुआहदा करो, दूसरी तरफ तो उनको धमकियां मारता है। तो ईरानी तो काबू नहीं आने वाले। ईरानियों के, आपको पता है 2-4 दिन पहले उनका जो ये मजहबी सरबराह है, उसने एक बयान दिया था कि अभी मिडिल ईस्ट की जो पावर है वो अभी बिल्कुल तब्दील हो गई है। यानी पहले इसराइल होता था, सबको डराता था, और ये सारे अरबी, आपको पता है ये 70-78 साल से उसके वो चमचे बने हुए थे और कीड़े बने हुए थे। सिर्फ फिल्में देखना और नाचना तड़पना और आगे पीछे ये उनका काम था। अभी ईरान आ गया, तो ईरान ने तो खुला चैलेंज किया अमेरिका और इसराइल को, और बड़ी मार पड़ी है दोनों को। बड़े बड़े अड्डे सर, रात हमले किए हैं अरब ममालिक पे, जिसमें बहरीन, कुवैत और दूसरे ममालिक है, जिसमें अमेरिकन अड्डों के ऊपर दोबारा हमले ईरान ने किए हैं और ईरान के ऊपर भी हमले हुए हैं। ये बताइए कि ये मजीद हमले होंगे? अभी ये रुकने वाला मामला नहीं है। मैंने तो शुरू में आपको बता दिया था। बिल्कुल रुकने वाला नहीं। आपकी बात सच्ची है ये कि ये जंग खत्म नहीं होने वाली। बात सिर्फ जंग होती है दो तरफा, अगर मुआहदा होता है दो तरफा इंटरेस्ट जो होती है मुल्कों की, उसको सामने रख के कोई मुआहदा किया जाए तो ठीक है। अमेरिका वो अपने आप को थानदार समझता है पूरी दुनिया का, और डंडे मार के मुआहदा कराना चाहता है। तो ईरानी तो अकड़ गए हैं पहले दिन से। उनका हमें सब कुछ नुकसान हुआ, सब कुछ, लेकिन हम कभी घुटने नहीं टेकेंगे, कभी तुम्हारी ताबेदारी करके मुआहदा नहीं करेंगे, जैसे अरब मुल्कों ने वहां पे किया हुआ है। तो उससे क्या है कि ट्रम्प को बहुत तकलीफ है। उसने 2 हायर किए, एक चापलूस हायर किए पाकिस्तान के, जो दुनिया के करप्ट 3 लोग हैं, उनको हायर करके डाला। और जफी मफी तो काम नहीं आई ना। अभी फील्ड मार्शल की हवा निकल गई है, क्योंकि ये फ्रॉड करने में पाकिस्तानी लोगों के ऊपर तो इन्होंने फ्रॉड किया हुआ है, दबाया हुआ है, लेकिन ईरान को तो नहीं दबा सकते। ईरानी कहते हैं बिल्कुल किसी की भी बात नहीं सुनने वाले। हमारे मुआहदा जो हमने पॉइंट्स दिए हैं, अगर ट्रम्प उसको मानेगा तो हम मुआहदा करने के लिए आज तैयार हैं, और ट्रम्प उसको मानेगा तो ट्रम्प की वो जो वो कहते हैं वो चौधराहट जो है, जो अभी तो खत्म हो गई है, चाइना रशिया आ गए हैं, तो फिर भी वो अपने आप को साबित करना चाहता है कि मैं चौधरी हूँ, तो ये होने वाला नहीं है। अरे, ये एक बड़ा अहम सवाल है यहाँ पे कि अमेरिका ये धमकी दे रहा है कि जो ईरान का एनर्जी प्लांट है उसको उड़ा देंगे, पावर प्लांट को उड़ा देंगे, और इसी तरह ऐसे हमले शुरू भी किए गए हैं। तो ईरानियों को इस चीज का कोई खतरा नहीं कि इतना बड़ा अगर नुकसान हो गया तो हम किधर जाएंगे? ईरान ने एक बात जो की है मुबारक साहब, कि अगर हमारे किसी भी एटमी या एनर्जी प्लांट्स या जो एक किस्म आप कहें कि मुल्क की सर्वाइवल के लिए जरूरी होते हैं, बैकबोन होती है, वो हमारे ऊपर करेंगे, तो हम मिडिल ईस्ट में जितने ये मुल्क हैं जिनको अमेरिका सपोर्ट कर रहा है या अमेरिका वहां अड्डे कैंप करके बैठा हुआ है, हम उनका तबाह कर देंगे। ये तो क्लियर कट बात है। उन्होंने जितने 7-8 मुल्क है हम इनकी तबाही कर देंगे। तो बराबर अभी वो जो जिनकी तबाही होने वाली है वो फिर पीटते रोते होंगे, वो नहीं नहीं ऐसा नहीं करना, वरना हमारा तो पहले कुछ बचा नहीं है, तो जो बच गया वो भी ईरान मार देगा। तो ये इस तरह ईरान ने जो काम शुरू किया है, ये ट्रम्प को रोके जा रहा है। इसराइल की तो कहते हैं इतनी मार पड़ी है कि वो एक्चुअली अमेरिकन बड़े बड़े एक्सपर्ट्स और एनालिस्ट और जो जनरल्स हैं, रिटायर्ड एडमिरल्स, वो कहते हैं वो आईसीयू में पड़ा हुआ है, उसके पास तो बचा ही कुछ नहीं है। ये धमकियां हैं सिर्फ ऊपर ऊपर से, अंदर से खाली है वो अभी।
امریکہ لازمی بات ہے، دنیا کی ایک بڑا ملک ہے، اس کے بعد بڑی طاقت ہے، لیکن وہ وہاں فیل ہوئے ہے مڈل ایسٹ میں جا کے، ایران کو ہرا نہیں سکا، اور اس کی فوج جو ہے وہ بھی اس کے جنرل بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم ہار گئے. تو یہ ابھی ٹرمپ جو ہے یہ بندہ یا تو ملکوں کو ڈبو دے گا یا پھر ہار اس کو ماننی پڑے گی اینڈ کے اوپر، تبھی معاہدہ ہوگا پھر. اچھا، اسرائیل پہ بھی کل حملہ ایران نے کیا ہے، اس کی وجہ لبنان بتایا جا رہا ہے کہ اسرائیل باز نہیں آ رہا لبنان میں حملے کرنے سے. سر یہ بتائیے کہ ابھی جو اس میں اہم چیز ہے کہ سعودی عرب پہ حملہ نہیں کیا گیا، کیونکہ وہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستانی فوج بیٹھی ہوئی ہے. کیا دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی سعودی عرب سے ایسی اطلاع ملی کہ امریکہ وہاں پہ دوبارہ حملے کی تیاری کر رہا ہے تو سعودی عرب پہ بھی حملہ کیا جائے گا؟ یہ ہے مبارک صاحب، آپ دیکھیں کہ یہ خبر پڑھیں آپ کہ انہوں نے سعودیہ کے اوپر بھی حملہ کیا ہے، اور وہ حملہ کیا جہاں امریکن وہاں ان کے جہاز کھڑے تھے، اور یہ ایران نے خود بولا کہ ہم نے اس کو بھی مارا ہے، اسرائیل کو مارا ہے، چونکہ ساؤتھ لیبنان اور اوپر نارتھ اسرائیل سے وہ ٹینک بینک لے کے آ جاتے ہیں، اور ساؤتھ لیبنان والے ساری زندگی وہ گانے اور ناچ ڈسکو، آپ کو پتا ہے یہ جو عربوں کا حال تھا وہ کرتے رہے ہیں، ان کے پاس فوج تھی نہیں، یہ تو حزب اللہ لڑ رہا ہے وہاں سے ایرانی پراکسی جو ہے. تو یہ سعودیہ کو بھی انہوں نے اٹیک کیا ہے، کویت میں دبا کے مارا ہے انہوں نے، اور بحرین کو بھی دبا کے ایرانیوں نے مارا ہے، اور ادھر یو ای میں بھی مارا ہے انہوں نے. عمان جو ہے وہ ایران کے ساتھ مل گیا ہے، کیونکہ وہ اسٹیٹ آف ہرموز میں ایران نے ان کو شیئر کیا کہ ہم جو بھی فائدہ ہوگا تمہیں بھی دیں گے، ہم بھی اور ادھر جہاز روکیں گے اور اپنا پیسہ کمائیں گے، وہ ان کے ساتھ مل گیا ہے. حالانکہ ٹرمپ نے بڑی دھمکی ماری ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، عمان کو ہم تمہیں تباہ کر دیں، اس نے کہا جو مرضی کر لیں ہم دیکھیں گے. تو یہ ایران نے کسی کو بھی نہیں چھوڑا. آخر ایران کیوں اتنا اسٹرانگ طریقے سے ایک بڑی طاقت کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے؟ اس کے 2-3 ریزنز ہیں. اکثر لوگوں نے جو تبصرہ کیا، پہلی بات یہ ہے کہ ایران، ہمیں پورا شک ہے کہ ایران نے ایٹمی بم بنائے ہوئے ہیں. یہ جو اس کے پاس 1000 کلو کا مواد تھا، اس نے باقاعدہ رشیا کی مدد سے، رشین وہاں ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے مل ملا کے بم شم بنا دیے، میزائلوں پہ لگا دیے، اور ایران نہیں ڈر رہا، بالکل نہیں ڈر رہا. نمبر 2 جو ہے وہ امریکہ جو ہے اس کی چائنیز، رشین، نارتھ کوریا، اس کے جہازوں کو کرانے کے لیے نئی ٹیکنالوجی دے رہا ہے، اور یہ دنیا کے لیٹسٹ جہاز ہیلی کاپٹرز گرائے گئے ہیں، یہ دنیا کے سامنے ہے. تو اس سے بھی ٹرمپ گھبرائے ہوئے ہے. فوج کا کیوں نہیں ان کے جنرل کو بولتا؟ سب سے بڑی بات ہے کسی فوج کے جنرل، نیول ہیڈ کوارٹر، یہ وہ کوئی نہیں بول رہا، ٹرمپ خود بول رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں ٹرمپ کو نیچے ڈاؤن گریڈ کر رہی ہیں، اور اسی وجہ سے یہ دھمکیاں مار رہا ہے. ابھی دیکھیں نا اس کو کتنی دھمکیاں ماری، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا. تو یہ ایک دھمکی اور بھی ماری ہے کہ ایران نے جی اپنا وقت ضائع کیا ہے، اس نے معاہدہ نہیں کیا جو ہم چاہتے تھے. تو ایران کو اس چیز کا تو علم ہوگا کہ امریکہ حملہ کرے گا، لیکن ایران کی طرف سے جی بیان آیا کہ ہم ہر طرح کی جتنی بڑی مرضی طاقت ہو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے بالکل تیار کھڑے ہیں. کیا دیکھتے ہیں کہ دوبارہ یہ جو جنگ ہے اسی جگہ واپس آ جائے گی جہاں ختم ہوئی تھی؟ یہ میرے خیال میں مقصد اس لیول پہ تو نہیں آئے گی، لیکن ٹرمپ چونکہ فطرتاً یہ دھمکی شمکی مارنے کا عادی ہے، اور شروع میں بھی بڑے دھمکے مارے اس نے. ابھی بات یہ ہے کہ ایران بہت بڑا ملک ہے مبارک صاحب، یہ لوگوں نے غلط اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا. ایران بہت بڑا ملک ہے، آپ اس کی سمندر کی حدود، یہ پہاڑ، جنگل، دریا، صحرا، پتہ نہیں کیا کیا ہے. یہ عام ملک تو نہیں جو کہ چڑھ جائیں گے تو قبضہ کر لیں گے. آپ کی فوج انفینٹری کی کوئی دنیا میں کی وہاں جا کے حملہ نہیں کر سکتی. انہوں نے بولے آ جاؤ پھر ہم دیکھیں گے. اسی طرح یہ جہاز انہوں نے بھی ایئر فورس، کہ آپ کو پتا ہے کہ کل انہوں نے رشینز کے بڑے لیٹسٹ جہاز انہوں نے خریدے ہیں، جو ایئر فورس ہے انہوں نے اپ ڈیٹ کرنا شروع کر دیا اپنے جہازوں کو. باقی جو ان کے میزائل سسٹم ہے اور ایٹمی سسٹم ہے وہ اس کے نزدیک نہیں کسی کو آنے دے رہے. تو پھر باقی ملک کیا کر لیں گے؟ یورپ کوئی نہیں نزدیک آیا. پاکستانی چپلوس جو تھے یہ فیل ہو گئے، یہ اپنی چپلوسی کے لیے لگے تھے کہ ہمیں جوتے لگیں گے تو ہم وہاں اسائلم اپلائی کر لیں گے، وہاں بیٹھ جائیں گے. چپلوسی شوسی انہوں نے بہت ماری، لیکن ایران نے چپے چپے سر چڑھائے اور مسکراہٹ، ڈپلومیٹک مسکراہٹ. ایک امریکن جنرل نے بولا ڈپلومیٹک مسکراہٹ اگر سیکھنی ہے تو ایرانیوں سے سیکھو. اور ان کا جو منسٹر فارن افیئرز ہے، دنیا کا نمبر 1 منسٹر فارن افیئرز، جس کو ڈکلیئر کیا گیا مبارک صاحب، اس کی بات چیت دیکھیں کتنی وزن دار اور دلیری کے ساتھ وہ بات کرتا ہے. تو یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، یہ جنگ تو نہیں ہوگی،
دھمکیاں چل رہی ہیں لیکن ایران اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ابھی. جی بہت شکریہ. جی میں اچھا جی، جنگ، میرا تو خیال ہے کہ جنگ ہوگی اور یہ ایک بڑی خطرناک جنگ ہونے والی اس علاقے میں، اس ایریے میں. ایک دوست تھے، دبئی گئے ہوئے تھے، پرسوں واپس آئے. انہوں نے کہا وہاں پہ بزنس وغیرہ سب ختم، حالات بہت خراب ہے. وہ کہتے تھے وہ ہوٹل جو پہلے 4,000 وہاں درہم تھے یا جو بھی تھے اس پہ مل رہے تھے، 400 پہ مل رہے ہیں. اور گورے نہیں جا رہے وہاں. جو یورپین ہے وہ جب تک نہیں جائیں گے پیسہ نہیں آئے گا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے، پاکستانیوں کے متعلق انہوں نے بتایا کہ ایک چھوٹے سے کمرے میں 8-8 10-10 لوگ نیچے اوپر بیڈ لگا کر رہ رہے ہیں، 600 درہم وہ دے رہے ہیں. تو دبئی سے دوسرے ممالک سے کئی پاکستانی ہیں بیچارے جن کا روزگار ختم ہو گیا اور مزید ابھی مشکلات آنے والی ہے. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.